جدید اور آسودہ طرز زندگی کا شہکار دا برانڈز. منافع بخش اور محفوظ سرمایہ کاری کا ضمانت. دا برانڈ اپارٹمنٹ میں فن تعمیر، ٹیکنالوجی اور جدید سہولیت کے امتزاج سے اسلام آباد کے پرکشش اور سہولیاتی زندگی سے آراستہ مقام فیصل ٹاؤن میں برانڈ طرز زندگی اور نئے سوچ کے مطابق زندگی کا لطف اٹھائیں. اور دا برانڈز کے پیمنٹ پلان بھی کافی فلیکسیبل ہے، جہاں آپ 20% ایڈوانس اور 5 سال کے آسان اقساط میں ادا کر سکتے ہیں. جہاں 20% ایڈوانس کے بعد آپ کو 1 بیڈروم اپارٹمنٹ کے لیے صرف 87,700 روپے ماہانہ ادا کرنا ہوگا، 2 بیڈروم کے لیے 1,08,500 اور 3 بیڈروم ایگزیکیوٹیو 2,10,500 ماہانہ ادا کرنا ہوگا. السلام علیکم فرینڈز، آپ سب کو میرے طرف سے رمضان کریم اور رمضان مبارک. آپ سب لوگ دماغ میں رکھو، ٹھیک ہے، کہ کل انشاءاللہ آپ پہلا روزہ ہے نا، ہم سب کا پہلا روزہ رہے گا نا، افطاری کا ٹائم. جیسا آپ لوگ سموسا دیکھے گا کیا کرے گا؟ میرے لیے پہلے دعا کرے گا، اور پہلا نوالہ لینے سے پہلے سموسا کا یاد رکھنا، ٹھیک ہے. آئی ایم دا سی او آف سموسا، ٹھیک ہے. اور بس آپ سب لوگ مجھے دعا میں یاد رکھو ان شاء اللہ، اور تھوڑا سا تو پکا اوڑا سموسا ہم کو بھیجو نا، ہم ویٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے. آزان کا ٹائم تو معلوم ہے نا، 6:41 سے پہلے میرا پاس سب کچھ پہنچ جانا چاہیے. دیکھو میں اختار دے دیا ابھی، یا ڈن. You could've let me down slower enough, but you